नहमदुहु व नसल्लु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पारा नंबर 22 सूरह फातिर मक्की सूरत है। इस सूरत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत पर अहले मक्का का जो रवैया था, इस पर उन्हें बताया जा रहा है कि नबी जिस तरफ तुम्हें दावत दे रहे हैं इसमें तुम्हारा ही भला है। अपनी चालबाजियों से नबी का कुछ नहीं बिगाड़ सकते हो। क्या तुम्हारी अक्ल इस बात की गवाही नहीं देती कि अच्छे को अच्छा और बुरे को बुरा बदला मिलना चाहिए। साथ साथ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी जा रही है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नसीहत का हक़ अदा कर दिया है। अब आप पर कोई ज़िम्मेदारी आयद नहीं होती कि ये लोग नसीहत कबूल करें या ना करें। साथ ही आपको समझाया जा रहा है कि आप इनके लिए गमगीन ना हों, इनको राह रास्त पे लाने की फ़िक्र न करें। अपनी तवज्जो उन लोगों पर दें जो बात सुनने के लिए तैयार हों, और ईमान कबूल करने वालों के लिए बड़ी निशानियां हैं, बड़ी बिशारतें हैं, ताकि इनके दिल मजबूत हो जाएं, अल्लाह के वादे पर यकीन करके राह हक़ पर साबित कदम रहें। ये था इस सूरह का मज़मून। आगे आयत की तरफ आते हैं। आयत नंबर 1-23 अल्लाह की हाम्द, अल्लाह की तारीफ़ और उसकी वादनीयत का ज़िक्र है कि लोगों, अल्लाह ही के तुम मोहताज हो। अल्लाह तो गनी है, हमीद है। वो चाहे तुम्हें हटाकर कोई नई खलकत तुम्हारी जगह ले आए। ऐसा करना अल्लाह के लिए कुछ भी दुश्वार नहीं है। आखिरकार तुमने कहाँ से धोखा खाया है। शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है, तुम्हारे बुरे अमल को खुशनुमा बनाकर पेश कर रहे हैं। इज़्ज़त सारी की सारी अल्लाह की है। उसके यहाँ जो चीज़ ऊपर चढ़ती है वो सिर्फ़ पाकीज़ा कौल है और अमल सालिया है। यानी अल्लाह के यहाँ जिस चीज़ की कदर की जाएगी वो अमल सालिया है। आयत नंबर 18-24 कि नबी पाक सल्लम को बशारत देने वाला और नज़ीर बनाकर भेजा है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने तुमको हक़ के साथ भेजा है, बशारत देने वाला और डराने वाला बनाकर, और कोई उम्मत ऐसी नहीं गुज़री जिसमें कोई मुतनबे करने वाला ना आया हो। यानी अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा करके उसको अंधेरे में नहीं छोड़ा, बल्कि उसकी हिदायत के लिए अनबिया को भेजा है। फिर जिसने दावत कबूल कर ली उसमें उसका अपना ही भला है, और जिसने दावत कबूल करने से इनकार किया उसका अपना ही नुकसान है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अच्छाई और बुराई बराबर नहीं हो सकती। जिस तरह अंधा और आँखों वाला बराबर नहीं है, ना तारीकियाँ और रोशनियाँ यकसां हैं, ना ठंडी छाँव और धूप की तपश एक जैसी है, और ना ही ज़िंदे और मुर्दे बराबर हैं। यानी जो अल्लाह के यहाँ नेकी लेकर आएगा उसको नेकी की जज़ा मिलेगी, और जो बदी लेकर आएगा उसको उसकी सज़ा मिलेगी। आयत नंबर 30 कि जो लोग किताब अल्लाह की तिलावत करते हैं, नमाज कायम करते हैं, जो कुछ हमने उन्हें दिया है रिज़्क़ उसमें से खुले और छुपे खर्च करते हैं, यकीनन वो एक ऐसी तिजारत के मुतवक्किल हैं जिसमें हरगिज़ खसारा ना होगा। यानी जो लोग अल्लाह की रज़ा की खातिर अपना माल अल्लाह की राह में ख़र्च करते हैं तो अल्लाह ताला मज़ीद अपने फ़ज़ल से इनको अता फ़रमाएगा। बेशक अल्लाह बख्शने वाला और कदरदान है। आयत नंबर 33 जन्नत और जहन्नम का ज़िक्र है। जन्नतियों के लिए रेशम का लिबास होगा। जहन्नमी चीख चीख कर पुकारेंगे, ए हमारे रब, हमें यहाँ से निकाल ताकि हम नेक अमल करें। जवाब क्या मिलेगा, मज़ा चखो, ज़ालिमों का कोई मददगार नहीं है। आयत नंबर 45 अल्लाह अगर लोगों को इनकी करतूतों पर पकड़ता तो ज़मीन में किसी को जीता न छोड़ता, मगर वो इन्हें एक मुद्दत तक मोहलत देता है। फिर जब इनका वक्त पूरा हो जाएगा तो वो अपने बंदों को देख लेगा। यानी अल्लाह का ये कानून नहीं है कि लोगों को उनकी करतूतों पर उसी वक्त सज़ा दे दें, बल्कि अल्लाह ताला एक मुद्दत तक उनको मोहलत देता है। जैसे ही वो मोहलत ख़त्म हो जाएगी फिर हर एक अपनी सज़ा और जज़ा पा लेगा। लिहाजा इस मोहलत को गनीमत जानकर अपनी आखिरत की तैयारी करें। सूरह यासीन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यासीन कल्बुल कुरान है। जिस तरह सूरह फातिहा के बारे में कि ये उम्मुल कुरान है, यानी इसमें पूरे कुरान का ख़ुलासा बयान किया गया है, इसी तरह सूरह यासीन कुरान का धड़कता हुआ दिल है जो कुरान की दावत को नहायत पुरज़ोर तरीके से पेश करता है। रूह में हरकत पैदा होती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यासीन को अपने मरने वालों पर पढ़ा करो, इससे ज़हन में इस्लामी अकायद भी ताज़ा हो जाएंगे और आखिरत का पूरा नक्शा भी, और बंदा ये जान लेगा कि हयाती दुनिया की मंजिल से गुज़रकर अब आगे किन मंजिलों से सबका पेश आना है। आयत नंबर 1-47 नबी पाक सल्लम की रसालत का खुला सबूत। कसम है कुरान हकीम की कि तुम यकीनन रसूलों में से हो, सीधे रास्ते पर हो, और ये कुरान गालिब और रहीम हस्ती का नाजिल करदा है ताकि तुम ख़बरदार करो ऐसी कौम को जिनके बाप दादा ख़बरदार ना किए गए थे इस वजह से कि वो गफलत में पड़े हुए थे। नबी की रिसालत की सदाकत इस बात से है कि आपने जो भी मुशक्क़त तबलीग रिसालत में उठाई वो बेगर्ज़ाना थी,
اور دوسری بات یہ کہ سراسر معقول باتیں جن کی دعوت آپ دے رہے تھے، انہیں قبول کرنے والے لوگوں کا اپنا ہی فائدہ ہے۔ آیت نمبر 48 سے 65 قیامت کے متعلق کہ لوگ قیامت کے متعلق پوچھتے ہیں کہ کب ہوگی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ بس ایک دھماکہ ہے جو یکا یک انہیں عین اس حالت میں دھر لے گا جب یہ اپنے دنیاوی معاملات میں جھگڑ رہے ہوں گے۔ اس وقت یہ وصیت تک نہ کر سکیں گے اور نہ اپنے گھروں کو پلٹ سکیں گے۔ پھر ایک سور پھونکا جائے گا اور یکا یک یہ اپنے رب کے حضور پیش ہونے کے لیے اپنی قبروں سے نکل پڑیں گے۔ جنتی جنت کے مزوں میں مشغول ہوں گے، سلامن قولم من رب رحیم، رب رحیم کی طرف سے سلام ہوگا، اور مجرم جہنم کی سزا میں ہوں گے، منہ بند اور باقی اعضا بولیں گے۔ یعنی انسان کا ہر اعضا اپنے رب کے ہاں جواب دہ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے آدم کے بچوں کیا میں نے تمہیں ہدایت نہ کی تھی؟ شیطان کی بندگی نہ کرو، تمہارا کھلا دشمن ہے، میری بندگی کرو، یہی سیدھا راستہ ہے۔ آخری آیات میں انسان کو اپنی تخلیق پر غور کی دعوت دی گئی ہے، یعنی نطفے سے اس کی پیدائش، حقیر سے حقیر چیز، چلنا پھرنا، پھر اس کے بعد کھانا پینا، اس سے آگے عقل و شعور، قابلیتیں جو کسی حیوان کو نصیب نہیں ہوتی، حتیٰ کہ وہ اپنے خالق کے منہ آنے لگا۔ یعنی انسان کے ناشکرے پن کا ذکر کہ وہ اپنی پیدائش کو بھول جاتا ہے، رب کائنات کو بھول جاتا ہے جس کے ہاتھ میں مکمل اقتدار ہے۔ فسبحان الذی بیدہ ملکوت کل شیء والیہ ترجعون۔ پارہ نمبر 23 سورہ الصفات۔ سورہ الصفات مکی صورت ہے۔ اس صورت میں توحید، آخرت اور نبی کے انکار پر کفار مکہ کو پرزور طریقے سے تنبیہ کی گئی ہے۔ انہیں بتایا گیا ہے کہ جس نبی کا تم انکار کر رہے ہو تمہارے دیکھتے ہی دیکھتے تم پر غالب آ جائے گا اور اللہ کے لشکر کو تم اپنے گھروں کے صحن میں اترتا پاؤ گے۔ اللہ کے لشکر سے مراد وہ مسلمان جو اس وقت ظلم و ستم کا نشانہ بن رہے تھے۔ ساتھ ہی ان مسلمانوں کے لیے خوشخبری اور بشارت کہ آغاز کار میں جن مصائب سے انہیں سابقہ پیش آ رہا ہے اس پر گھبرائیں نہیں، آخرکار غلبہ انہی کو نصیب ہوگا۔ آیت نمبر 1 تا 73 توحید کا ذکر، انسان کی تخلیق کا ذکر، جنت اور جہنم کا ذکر، سزا اور جزا کا ذکر، اندھی تقلید کا ذکر۔ صف در صف باندھنے والوں کی قسم، ان کی قسم جو ڈانٹنے پھٹکارنے والے ہیں، پھر ان کی قسم جو کلام نصیحت سنانے والے ہیں، تمہارا معبود حقیقی بس ایک ہی ہے۔ انسان کی پیدائش کا ذکر کہ لیسدار گارے سے بنایا گیا ہے، پہلی تخلیق مشکل ہے یا دوبارہ بنانا مشکل ہے۔ جنت اور جہنم کا ذکر کہ جنتی جنت بھری نعمتوں میں ہوں گے اور جہنمیوں کی ضیافت زرقوم کے درخت سے ہوگی اور کھولتے پانی سے ہوگی۔ یہ وہ لوگ ہوں گے جنہوں نے باپ دادا کو گمراہ پایا اور انہی کی نقش قدم پر چل پڑے، یعنی کہ اندھی تقلید۔ کوئی کام بھی کرنے سے پہلے ہمیں دیکھنا چاہیے کہ اس میں قرآن کا کیا حکم ہے۔ اگلی آیات میں مختلف انبیاء کا ذکر ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت یونس علیہ السلام۔ حضرت نوح علیہ السلام ایک عرصے دراز تک اپنی قوم کو دعوت دیتے رہے، لیکن قوم مسلسل انکار کرتی رہی اور اس انکار سے انہیں شدید اذیت ملتی رہی۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں کس طرح اس اذیت سے نجات دی، سورہ قمر میں ہے کہ جب نوح علیہ السلام نے اپنے رب کو پکارا، رب انی مغلوب فانتصر، یعنی جب بندہ اپنے رب کی طرف رجوع کرتا ہے، اپنے رب سے فریاد کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے نجات کے ذرائع فراہم کر دیتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کہ جب وہ رب کے ہاں قلب سلیم لے کر آئے اور اپنے باپ اور اپنی قوم سے کہا کہ آخر رب العالمین کے بارے میں تمہارا کیا گمان ہے، پھر حضرت ابراہیم کا مندر میں جانا، بتوں کو توڑنا، پھر قوم کا حضرت ابراہیم کے لیے الہوں کا تیار کرنا، پھر اللہ تعالیٰ کا اس آگ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے گلزار بنانا، یا نارو کونی بردن، پھر حضرت اسماعیل علیہ السلام جیسی نیک بخت اولاد کا عطا ہونا کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے رب کو پکارا، رب ہب لی من الصالحین۔ یونس علیہ السلام کا ذکر کہ بھری کشتی میں سوار ہونا، قرآن اندازی کا ہونا، مچھلی کے پیٹ میں جانا، پھر اللہ کی طرف رجوع کرنا، لا الہ انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ جب بندہ اپنے قصور کا اعتراف کر لے اور اپنے رب کی طرف رجوع کر لے تو اللہ تعالیٰ خود ہی اس کے لیے راہیں ہموار کر دیتے ہیں، خوبصورت راہیں کھول دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اگر وہ تسبیح کرنے والوں میں سے نہ ہوتا تو روز قیامت تک اس مچھلی کے پیٹ میں رہتا۔ یہاں ہمارے لیے سبق کیا ہے کہ ہم اگر سچی نیت سے اللہ کی طرف رجوع کریں، توبہ کریں، اپنی غلطی کو غلطی مانیں تو اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کو قبول فرماتا ہے۔ آیت نمبر 1 تا 71 تا 1 تا 82۔
171 اور 182۔ اللہ تعالیٰ اپنے نبی کو یہ حوصلہ افزائی فرما رہے ہیں کہ ہم اپنے بندوں سے وعدہ کر چکے ہیں، یقیناً ان کی مدد کی جائے گی، ہمارا لشکر ہی غالب ہوگا، انہیں کچھ مدت تک ان کے حال پر چھوڑ دو، خود دیکھ لیں گے ہمارا عذاب۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ یہاں سورہ الصفات ختم ہو گئی ہے اور سورہ صاد شروع ہو گئی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سورہ صاد مکی صورت ہے۔ اللہ کے نبی کی نبوت کا انکار، ضد، تکبر اور اپنے معبودوں کی عبادت پر ڈٹے رہنا، اس بات پر تعجب کا اظہار کہ انہی میں سے ڈرانے والا آ گیا، ان کے اس قول کا جواب دیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان سے پہلے کتنی ہی قوموں کو ہم ہلاک کر چکے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے محمد، اصل بات یہ ہے کہ یہ لوگ میرے ذکر پر شک کر رہے ہیں، آپ کو تو پہلے بھی صادق اور امین پکارتے تھے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے نبی، آپ ان باتوں پر صبر کریں اور ان کو حضرت داؤد علیہ السلام کا قصہ سنائیں، جو بڑی قوتوں کا مالک تھا لیکن ہر معاملے میں اپنے رب کی طرف رجوع کرنے والا تھا، پہاڑوں کو اس کے لیے مسخر کر رکھا تھا۔ پھر حضرت سلیمان علیہ السلام کا ذکر کہ مضبوط سلطنت اور حکمت کے مالک تھے۔ اللہ تعالیٰ کو تکبر اور گھمنڈ نہیں پسند۔ جو لوگ تکبر کرتے ہیں وہ خواہش نفس کی پیروی کرتے ہیں، کیوں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ خواہش نفس کی پیروی نہ کرو، وہ تجھے اللہ کی راہ سے بھٹکا دے گی۔ سورہ کے آخر میں اللہ تعالیٰ اپنے نبی سے فرما رہے ہیں، ان سے کہہ دو، اے نبی ان سے کہہ دو، میں اس تبلیغ پر تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا اور نہ ہی میں بناوٹی لوگوں میں سے ہوں، یہ تو ایک نصیحت ہے تمام جان والوں کے لیے، تھوڑی ہی مدت گزرے گی کہ تمہیں اس کا حال معلوم ہو جائے گا۔ قرآن ہمارے لیے نصیحت بھی ہے، راہ ہدایت بھی ہے، شفا بھی ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کے مطابق ہمیں زندگیاں گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔